تین ماہ ان شاء اللہ تعالیٰ مخصوصات رہ دو یہ پارٹی بدی کر منظم تھی دی یہ پارٹی آزادی عزت سے دی اسا کے مقام پر ہوا اج اسا سیاں کر پارٹی دے کرے آیا یا دوستو بہت اسا گھو الا یو ہے پر ہائے پروچ میں ایک اسا تقریب ہے فیملی جی وہ صبح دوست کے ایک اور پارٹی اسا دے رکھی آیا مردم شماری گھر شماری یہ اصل اہم ایشو ہے یہ سمجھو تو اصل برننگ ایشو ہے دوستن کے میں یہ اپیل کرس ان میں ود میں ود حصہ وجن ووٹر میں وجہ پہ گھر گھر وجہ پہ گھر وجہ پہ نسن کسن نسن دکھ نسن گرمی جا کے اصل سینسس بقا جو بقا کی اصل نشانی ہے جی اصل صحیح کر بقما دیتا اصل تعلیمی ہیلتھ کے لال آرڈر کے بین شعبوں میں اصل تمام گھڑو حصہ بدلو مجھا دوستو ان مردم شماری مہربانی کرے ان میں دلچسپی وٹھدا ود میں ود دلچسپی وٹھدا یہ اساں دے آج کا جو سوال ہے آئین میں ہر 10 سال کا کو سینسس تھو ہے پر مکے لگے تو بڑی ٹرین یا بڑا آ کر چھن تے سینسس تھو ہے یہ اساں دی سینسس دی شماری تمام گھنی ودی چکی ہے ودی کا سائیں تان کی سوال صاحب کا جگہ بدل ادب شماری ہے جے بھی گھر چھت میں کتنا وہ رہن تھا گھر کا کرے اتنا ہے بے والی ہے نو بار جے کو جمع کیا ہوا ائی ماں خدا واسطے اپیل کر تو مہربانی کر دی بولی دے کر سندھی بولی کر ہیدرآباد گھرا ہو تے پتا سا تا سا کچھ کام ہو گیا سا اج تا سا تے لیکن میں سا انشاءاللہ اسا تا کر آیو سنگا سا کل بازی اج والی صبح تے خطو تے خطو اللہ دوستاں کے وتی کا پیلا جو